अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं तिशा गौहर के कलम से तहरीर करदा नावल सागर के एपिसोड नंबर 9 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले आप जल्दी से कर लीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब आते हैं नावल की जानिब। वो रात को लेटी अंधेरे में छत को घूर रही थी। उसे नींद नहीं आ रही थी, बेचैनी हो रही थी और अम्मी याद आ रही थी। मोमना उसके साथ बिस्तर पर गहरी नींद सो रही थी। वो बच्ची थी और उसकी निस्बत जल्दी बहल जाती थी। दिन भर स्कूल में गुजार कर और शाम में कभी कभार ज़ारा की तरफ जाकर उसका दिल बहल जाता था। कभी सागर उसे घुमाने ले भी जाता था। वो उसे भी साथ चलने को कहती थी, मगर एक दो बार के अलावा वो उनके साथ नहीं गई। सागर उसके लिए कुछ ना कुछ घर पर ही ले आता था और वो जब कोई घर पर मौजूद ना होता तब खा लेती थी। शुरू में सागर ने उसे मुलाजमा रखवाने का पूछा था, मगर उसने ये कहकर मना कर दिया कि घर के कामों में मसरूफ़ रहूंगी तो वक्त तो गुजरेगा। उसने कभी इस पर किसी काम का बोझ नहीं डाला था। वो अपने कपड़े ड्राई क्लीन करवाता था और उसे भी कहा था कि मगर वो अपने साथ साथ उसकी भी धोने लगी थी। मशीन तो नहीं थी, मगर वो हाथ से धो लेती थी। काफ़ी चीज़ें जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल में आती थी वो उनके घर में थी ही नहीं। अमल ने अपने ही सामान में से वो चीज़ें निकाली थी। अमल को नींद नहीं आ रही थी, फिर हल्की सी आंख लग गई, मगर अचानक किसी आवाज़ से उसकी आंख खुल गई। बाहर से कुछ आवाज़ आई थी तो अमल ने खामोशी से उठकर दबे कदम दरवाज़ा खोला। शायद कोई उनके घर में घुस गया था। वैसे तो वो लॉक करके सोती थी और आज तो सागर भी नहीं आया था। वो दोनों घर पे अकेली थी। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ और देख रहे हैं। वो बाहर निकली तो सागर को देखकर उसकी जान में जान आई। वो बाहर से आया था और अपने कमरे का लॉक खोल रहा था और उसकी आवाज़ पर मुड़कर देखा। बरामदे में जीरो का बल्ब रोशन था, जिसकी हल्की सी रोशनी में वो एक दूसरे को देख रहे थे। आप सोई नहीं? अपने कमरे का दरवाज़ा खोलता उससे पूछ रहा था। मुझे लगा कोई चोर घुस आए। अमल के जवाब पर उसके लबों पर बेसाख्ता मुस्कुराहट आ गई। हालांकि वो ना तो हंसने मुस्कुराने का वक्त था, ना ही उसने ऐसी कोई बात की थी। इसमें हंसने वाली क्या बात है? अमल को उसका मुस्कुराना जहर लगा था। आपको चोरों का कुछ ज़्यादा ही ख्याल रहता है। कभी लगता है घर में कोई चोर आ गया है, कभी मैं ही आपको चोर लगता हूँ। वो लॉक खोल चुका था मगर दरवाजे के साथ टेक लगाकर खड़ा हो गया। तो तुम्हारी हरकतें ही मशकूक है। किसी को भी यही लगेगा तुम इस वक्त कहाँ से आ रहे हो। इतनी रात को दो ही लोग जागते हैं, चोर या पुलिस। पुलिस में तुम हो नहीं तो क्या रह जाता है पीछे। सागर ने उसकी बात का बुरा नहीं माना था। वो फिर से मुस्कुराया था। कोई ज़रूरी काम भी हो सकता है। ऐसा कौन सा ज़रूरी काम है जो तुम किसी को बता भी नहीं सकते? अमल ने उसे बहुत ही अजीब लहजे में पूछा था। बता दूंगा। वैसे आपको मेरे बारे में वाकई जानने का शौक है या सिर्फ अपने खदशात दूर करना चाहती हैं आप? ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ और देख रहे हैं। वह दरवाजे के साथ यूं टेक लगाकर खड़ा था जैसे उससे बातें करना चाह रहा हूँ। अमल का कोई जवाब ना सूझा। मुझे सिर्फ ये फिक्र है कि तो कहीं तुम्हारी वजह से हम किसी बड़ी मुसीबत में न फंस जाएं। उसके जवाब से महसूस हुआ था जीरो बल्ब की रोशनी में भी वो उसके चेहरे के तासुरात देख सकता था, हमेशा की तरह बेजार। फिक्र न करें, मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगा। आप मेरे पास बिल्कुल महफूज हैं। उसने एक हाथ अपने सीने पर रखकर जिसे उसे तसल्ली दी थी। तुम सच में कुछ उल्टा सीधा तो नहीं करते ना? अमल को जैसे अब भी यकीन नहीं आया था। आप मेरे बारे में जानकर क्या करेंगी? वो उसके अंदाज़ अतवार को एंजॉय कर रहा था। वैसे तो वो उससे सीधे मुंह बात नहीं करती थी। वो उस वक्त वो कर रही थी तो वो उसे थोड़ा और तंग करना चाह रहा था। मगर उसी वक्त उसके फ़ोन की घंटी बजी थी। उसने फ़ोन जेब से निकाला और स्क्रीन पर नाम देखकर अमल की तरफ देखा था। फिर गहरी सांस लेकर फ़ोन उठा लिया। हाँ मेरी जान, बस आ रहा हूँ मैं थोड़ी देर में। उसने अंदर घुसकर दरवाज़ा बंद कर दिया था। अमल मजीद सुन नहीं सके थे, मगर जितना सुन लिया था वो काफ़ी था। एक अजीब सी कैफियत ने अमल के अंदर अंगड़ाई ली थी। वो रात के उस वक्त किससे मिलने जा रहा था? मगर किससे? कोई लड़की होगी जो इतने प्यार से मेरी जान कह रहा था उसे। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ और देख रहे हैं। अमल को एहसास भी नहीं हुआ कि वो जलने लगी थी। वो उससे क्यों जल रही थी? वो तो उसे पसंद भी नहीं करती थी। उसका दिल चाहा अपने बाल नोच ले। चले पैर की बिल्ली की तरह वो कमरे में चक्कर लगाने लगी। कुछ देर में वो फिर से अपने कमरे से बाहर निकला था। इस बार अमल ने गौर से उसे देखा था। वो नहाया हुआ लग रहा था क्योंकि उसके बालों से पानी की बूंदें टपक रही थी। उसने बालों को सेट भी नहीं किया था, जैसे बहुत जल्दी में हो। वो उस वक्त काली पैंट के ऊपर सफ़ेद शर्ट के बटन बंद करता बाहर निकल रहा था। मैं देर से आऊँगा, शायद ना आऊँ, वहीं से गैराज चला जाऊँ, आप इंतज़ार मत कीजिएगा। उजरत में कहता वो कफ मोड़ता बाहर निकल गया। अमल को दरवाज़ा बंद करते होने और फिर लॉक होने की आवाज़ आई थी। उसने ज़ोर से ज़मीन पर पाँव मारा था। वो 1 घंटे में एयरपोर्ट पहुंचा था और अब वहाँ एक तरफ को खड़ा उस हस्ती का इंतजार कर रहा था जिसका फ़ोन उठाकर उसने मेरी जान कहा था। बहुत से लोगों में उसे वह हस्ती नजर आ गई थी तो उन्होंने एक दूसरे को मिलते हुए गले लगाया था। कितना बदल गया तो, कहीं कोई लड़की वड़की के सीन तो नहीं है? अमाद ने जोर से जफ्फी डालते फिर से अलग होते हुए कहा था। शादी कर ली है मैंने, उसने हंसते हंसते कहा था। अब वो दोनों एयरपोर्ट से बाहर निकल रहे थे। साल होने वाला है। साल होने वाला है? तो मुझे अब बता रहे? सही कहता था, मैं तो भूल गया है मुझे। आखिरी बार जब गाड़ी मंगवाई थी मैंने तो डीलर कह रहा था ने तो खुद नहीं गया, किसी और को भेज दिया था। खैरियत थी ना? अब वो दोनों अमाद का सामान गाड़ी में रखकर बैठ चुके थे। सागर ने गाड़ी स्टार्ट करी थी। हाँ बस वो अमल हॉस्पिटल में थी, उसके साथ था।
عمل کون؟ عماد نے پہلی بار یہ نام سنا تھا۔ عمل میری بیوی۔ اچھا، کوئی خوشخبری وغیرہ؟ عماد نے اسے چھیڑتے چھیڑتے پوچھا تھا۔ نہیں یار، ابھی کہاں، ابھی تو ہمارے بیچ کے مسئلے حل نہیں ہوئے۔ پھر اسے افسوس کر رہا تھا۔ کیا مطلب؟ عماد نے اس کی طرف رخ موڑا۔ وہ ڈرائیو کر رہا تھا، اس کے لیے سامنے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کے بعد ساگر نے اسے بتایا کہ کن حالات میں شادی ہوئی۔ پھر کچھ انہوں نے اپنی پرانی اور نئی باتیں کی جن میں زیادہ تر کاروباری نوعیت کی تھی۔ ساگر نے عماد کو اپنے گھر آنے کی دعوت بھی دی۔ پھر وہ اسے ڈراپ کرتا گراج چلا گیا تھا۔ اگلے دن دونوں نے کہیں باہر کھانے کا پروگرام بنایا ہوا تھا۔ عمل کو عجیب سی بے چینی سی لگ گئی تھی۔ اس سے پچھلے بھی کچھ عجیب و غریب واقعات یاد آنے لگے تھے۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور دیکھ رہے ہیں۔ پہلی بار جب وہ اس کے ساتھ ریستوران گئی تھی تو باہر نکلتے وقت ریسیپشن پر موجود لڑکی نے کتنی عجیب طرح سے مسکرا کر ساگر کو دیکھا تھا۔ عمل کو اس کا یوں دیکھنا بھی عجیب لگ رہا تھا۔ وہ یوں ہی دیکھ رہی تھی جیسے کوئی پرانی شناسائی ہو۔ پھر دوسری مرتبہ جب وہ اس کے ساتھ پارک گئی تھی، وہاں پھر کالج کی لڑکیوں کا گروپ بھی آیا ہوا تھا ٹرپ پر۔ ان کے پاس سے گزرتے وہ ساگر کو دیکھ کر جس طرح ہوٹنگ کر رہی تھی، عمل کو بہت ہی اوباش قسم کی لڑکیاں لگ رہی تھیں۔ تب شاید اس نے ساگر کی خوبصورت نئے نقوش پر زیادہ توجہ نہیں دی تھی، مگر وہ واقعی اتنا وجیح تھا کہ لڑکیاں اسے دیکھتی ضرور تھی۔ ایسا بھی کیا ہے اس میں جو لڑکیوں کا دل آ جاتا ہے اس پر؟ اس وقت عمل نے بیچاری اور اکتاہٹ سے یہی سوچا تھا، مگر اب اسے اس کے نئے نقوش نظر آ گئے تھے اور وہ انسیکیور ہو رہی تھی۔ پتہ نہیں کون سی لڑکی کے ساتھ ہوگا، اس کی تو گنتی بھی نہیں ہوتی جو بھی ہاتھ آ جائے۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور دیکھ رہے ہیں۔ عمل کے دل کو چین نہیں پڑ رہا تھا۔ کچھ تو گڑبڑ ہے نا۔ وہ ساری نفرت بھول بیٹھی تھی۔ اچانک سے احساس زیاں اس کے اندر جاگنے لگا تھا۔ وہ مرد تھا اور مردوں کی بھی خواہشات ہوتی ہیں۔ اس نے کبھی ساگر کو منہ ہی نہیں لگایا تھا، کبھی سیدھے منہ بات نہیں کی تھی، تو ظاہر تھا وہ باہر کی لڑکیوں میں سے ہی دلچسپی لے گا نا۔ اب کیا کرے وہ؟ کیا وہ اس کے ہاتھ سے نکل رہا تھا یا نکل چکا تھا؟ عمل کی آنکھوں سے نیند بہت دور چلی گئی تھی۔ اسے اس کا اور اپنا رویہ رہ رہ کر یاد آ رہا تھا۔ وہ ہمیشہ اس سے اچھے سے بات کرتا تھا اور وہی اس کے ساتھ بدتمیزی کر جاتی تھی۔ پھر بھی اس نے اسے کبھی کچھ کہا نہیں تھا۔ اتنا تو خیال رکھتا تھا، ایک ہی گھر میں رہتے بھی اس نے کبھی پریشان نہیں کیا تھا۔ عمل ہی اسے پریشان کرتی تھی۔ کیا معلوم وہ ویسا نہ ہو جیسا وہ سوچ رہی تھی۔ عمل نے اس کا سارا دن انتظار کیا تھا، مگر وہ نہیں آیا تھا۔ عمل کو اس پر غصہ آنے لگا تھا۔ وہ خود بھی اپنی کیفیت سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ اسے وہ برا لگنا چاہیے تھا، مگر نہیں لگ رہا تھا۔ اس کا انتظار کرتی کرتی تھک گئی تھی۔ پھر جانے اسے کیا سوچی، وہ مومنہ کو اپنے کمرے میں سلا کر خود ساگر کے کمرے میں آ گئی۔ اس کی الماریاں کھولنے کی کوشش کی، مگر وہ شاید لاک کر کے گیا تھا۔ اس دن اس نے وہ پیسے جو دیکھ لیے تھے، کیا معلوم اور کیا کیا چھپا کر رکھا اس نے۔ عمل نے اپنی کتاب اٹھا لی اور ساگر کے بیڈ پر بیٹھ کر پڑھنے لگی تھی۔ رات کے 11 بج رہے تھے۔ اسے نیند آنے لگی تھی۔ کتاب پڑھتے پڑھتے اس کی آنکھ لگ گئی۔ وہ چابی سے باہر کا دروازہ کھولتا اندر آیا اور سیدھا اپنے کمرے میں ہی گیا تھا، مگر سامنے عمل کو اپنے بیڈ پر نیم دراز دے کر حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ وہ سو گئی تھی، مگر کھٹکے کی آواز سے جاگ گئی۔ اسے دیکھ کر وہ سیدھی ہو کر بیٹھ کے دوپٹہ شانوں پر پھیلا لیا۔ اس نے اور عماد نے کچھ اور دوستوں کے ساتھ آج ملنے کا پروگرام بنایا تھا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ وہ سو چکی ہوگی۔ اب اسے یوں جاگتے دیکھ کر وہ تھوڑا گڑبڑایا تھا۔ وہ مجھے کام سے جانا ہے تو کپڑے نکالنے آیا تھا۔ جلدی سے سفائی دیتا وہ منہ الماری میں گھسائے اپنے کپڑے ہی نکال رہا تھا۔ وہ اس سے پوچھنا چاہتا تھا کہ وہ اس کے کمرے میں کیا کر رہی ہے، اور وہ بھی اس وقت، مگر وہ برا نہ مان جائے اس خیال سے سوال دل میں ہی دبا دیا۔ جلدی دوسرے کپڑے نکال کر وہ باتھ روم میں گھس گیا۔ تھوڑی دیر میں وہ پھر سے نہا کر کپڑے تبدیل کر کے باہر آ چکا تھا، اور اب اس کی موجودگی کو یکسر نظر انداز کیے وہ آئینے کے سامنے کھڑا اپنے بال سیٹ کر رہا تھا۔ تیاری سے لگ رہا تھا جیسے وہ کسی پارٹی میں جا رہا ہے، کام سے نہیں۔ وہ اب بھی کتاب پڑھ رہی تھی، مگر وقتاً فوقتاً اس کے عکس کو اپنے آئینے میں دیکھ لیتی۔ وہ ایک وجیح مرد تھا۔ عموماً ایسے مردوں کے گرد لڑکیاں کا جمگٹا لگا رہتا تھا۔ اس کے ارد گرد بھی حسینائیں پھرتی ہوں گی، کوئی اس کے ساتھ بیٹھی مسکراتی ہوگی، کوئی اس کی باہوں میں جھولتی ہوگی۔ عمل کو عجیب سے خیال آنے لگے تھے۔ اس نے ایک دم اپنے خیال کو جھٹکا تھا۔ وہ ایک دم چونکا تھا۔ اس کی نظریں خود پر ہی تھیں، مگر اسے معلوم تھا کہ وہ آئینے میں سے اسے دیکھ رہی ہے۔ پھر جو اچانک اس نے اپنا سر نفی میں ہلایا جیسے کچھ سوچ کر جھٹکا ہو۔ وہ تیار ہو چکا تھا۔ اس نے ہلکا سا کلون خود پہ اسپرے کیا اور اس کی طرف مڑا۔ وہ ایک دم یوں ہوئی جیسے کتاب میں پوری طرح مگن ہو۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور دیکھ رہے ہیں۔ دروازہ لاک رکھیے گا، مجھے دیر ہو جائے گی، آپ انتظار مت کیجیے گا میرا۔ اس نے اسے تفصیل بتائی اور عمل نے کتاب سے سر اٹھائے بغیر یا اس بات میں سر ہلایا۔ وہ باہر نکل گیا، لیکن دروازے تک پہنچ کر رکا۔ ایک امید سی تھی کہ وہ اسے دروازے تک چھوڑنے آئے گی، مگر وہ نہیں آئی۔ اس نے خود ہی دروازہ لاک کر دیا۔ رات کو کافی دیر سے اس کی واپسی ہوئی تھی۔ 3:30 بج رہے تھے۔ وہ بہت تھکا ہوا تھا اور اسے شدید نیند بھی آ رہی تھی۔ 2 دن سے مسلسل جاگ رہا تھا۔ عمل مومنہ کے ساتھ ہی سوتی تھی، مگر آج وہ اسی کمرے میں تھی اور اسی کے بیڈ پہ سو رہی تھی۔ اسے مزید حیرت ہوئی تھی۔ وہ اندر ہی اندر الجھن کا شکار ہو رہا تھا۔ عمل کا رویہ اس کے ساتھ بہت اچھا نہیں تھا، مگر کل سے جو وہ عجیب سا برتاؤ کر رہی تھی، پھر یوں اچانک وہ اس کے کمرے میں موجود تھی اور بے فکری سے سو گئی تھی، اس پر وہ اور بھی حیران ہوا تھا۔ اس کا بیڈ سنگل بیڈ تھا، لیکن چھوٹے ڈبل بیڈ جتنا چوڑا تھا کہ 2 لوگ تو سو ہی سکتے تھے۔
مگر وہ اسی طرح اس کے ساتھ جا کر نہیں لیٹ سکتا تھا، اسی لیے باہر پڑی کرسی پر ہی بیٹھے بیٹھے سو گیا۔ عمل کی آنکھ سب سے پہلے کھلی تھی۔ آج اتوار تھا، چھٹی کا دن تھا، اس لیے مومنہ کو اٹھانے کی فکر نہیں ہوئی تھی۔ سب سے پہلے آنکھ کھلنے پر جو چیز اس نے نوٹ کی تھی وہ کمرہ تھا۔ دروازہ بند تھا اور کمرہ بھی اس کا نہیں تھا، ساگر کا تھا۔ وہ جھٹکے سے آنکھیں کھول کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ اکیلی تھی کمرے میں، کیا مطلب ساگر ابھی تک گھر نہیں آیا تھا؟ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور دیکھ رہے ہیں۔ وہ جوتے پہنتی اور کتاب جو سوتے ہوئے اس کے اوپر ہی پڑی تھی اٹھا کر باہر نکلی تو ایک کرسی پر وہ اسے سوتا دکھائی دیا۔ ٹانگیں اس نے دوسری کرسی پر رکھی ہوئی تھیں، نیم دراز سے بیٹھا تھا، بازوؤں کا تکیہ بنا کر پتہ نہیں کیسے اس پر سر ٹکا کے سو رہا تھا۔ عمل کو اسے دیکھ کر ایک دم کچھ ہوا تھا، وہ اس کے پاس آئی اور اسے ہلایا۔ اس کے ہلانے سے اس کی گردن ایک دم جھٹکے سے ایک جانب ڈھلکی تو وہ ایک دم جاگ گیا۔ گردن اب دکھ رہی تھی۔ اس نے آنکھیں کھولتے سامنے کھڑی عمل کو دیکھا۔ اندر جا کر لیٹ جاؤ، یہاں کیسے سوئے ہوگے؟ گردن دکھ رہی ہوگی، اب آئندہ آ کیوں نہیں آئے تم؟ وہ یوں بولی جیسے درد بھی محسوس کر رہی ہوں۔ آپ سو رہی؟ وہ نیند بھری آواز میں بولتا گردن کو دائیں بائیں آگے پیچھے گھماتا اٹھا تھا، جس سے گردن کی ورزش کر رہا ہوں۔ تجھے کہا بغیر سو جاتے؟ عمل نے یوں کہا جیسے کوئی عام سی بات تھی، جیسے وہ روزانہ ساتھ ہی سوتے تھے۔ عمل کہہ کر اپنے کمرے میں چلی گئی اور وہ اپنے کمرے میں جاتا اس کی بات پر بیک وقت حیرت اور الجھن کا شکار ہو رہا تھا۔ 2 گھنٹے مزید سونے کے بعد وہ کچھ بہتر محسوس کر رہا تھا۔ وہ فریش ہو کر باہر آ گیا تھا۔ عمل اور مومنہ کی باتوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ عمل کچن میں کھڑی ناشتہ بنا رہی تھی اور مومنہ اس سے اپنے اسکول کی باتیں کر رہی تھی، جسے وہ انتہائی غیر دلچسپی سے سن رہی تھی۔ پھر اسے نکلتا دیکھ کر وہ خوش ہو گئی۔ اچھا ہوا ساگر بھائی آپ آ گئے، آپ میری باتیں سنیں، یہ آپ ہی تو سنتے ہی نہیں ہیں۔ اچھا تو تم مجھے یہ بتاؤ، وہ اسے پتہ نہیں کون سے قصے سنا رہی تھی اور وہ ہنستا جا رہا تھا، کبھی صرف مسکراتا تھا۔ عمل کا نکھی اسے سامنے بیٹھے ساگر کو دیکھ رہی تھی، وہ مسکراتا ہوا دل موہ لینے جتنا پیارا لگتا تھا۔ اسے دیکھتے دیکھتے عمل کا دھیان بھٹکا اور اس کا ہاتھ گرم گرم تیل میں جا پہنچا۔ وہ پراٹھے بنا رہی تھی، جو تیل پراٹھے کے لیے ڈالا تھا اس میں اپنا ہاتھ تل بیٹھی تھی۔ اس کے منہ سے کراہ نکلی، جلن بہت شدید ہوئی تھی، 3 انگلیوں کی پوری جلی ہوئی تھی اور شرارت سے بننے لگا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور دیکھ رہے ہیں۔ ساگر ایک دم اٹھتا اس کی طرف آیا اور ہاتھ میں مومنہ بھی تھی۔ ساگر نے فوراً اس کا جلا ہوا ہاتھ میں مومنہ کو پکڑا تھا۔ ساگر نے فوراً اس کا جلا ہوا ہاتھ پکڑا تھا اور جلتا چولہا بھی بند کر دیا تھا۔ اسے یوں ہی پکڑے وہ ایک طرف سلیب کے ساتھ کھڑا کرتا مومنہ سے ٹوتھ پیسٹ لانے کا کہہ رہا تھا۔ وہ بھاگتے ہوئے گئی اور ٹوتھ پیسٹ لے آئی تھی۔ زیادہ جلن تو نہیں ہو رہی؟ وہ اس کے ہاتھوں اور چھالوں کا معائنہ کر رہا تھا، چہرے پر فکر مندی کے آثار تھے۔ ہو رہی ہے، عمل کی آنکھوں میں پانی بھرنے لگا تھا۔ جلن بہت ہو رہی تھی، زیادہ گہرا جل گیا تھا۔ ساگر نے مومنہ کے ہاتھ سے پیسٹ لے کر آہستہ آہستہ اس کی انگلیوں پر لگا دی، ساتھ میں ہلکی پھلکی پھونک بھی ماری۔ اب تو نہیں چل رہا؟ وہ بہت فکر مندی سے پوچھ رہا تھا۔ عمل کا بے اختیار اس کے گلے لگ جانے کو جی چاہتا مگر کنٹرول کر کے نہیں۔ جلن تو ہو رہی تھی مگر کافی کم ہو گئی تھی۔ آپ چھوڑ دیں میں ناشتہ بنانا؟ ہم آج باہر سے ناشتہ کریں گے۔ وہ چابیاں اٹھاتا باہر نکل گیا۔ وہ ان دونوں کو ایک اچھے سے کیفے میں لے گیا، وہاں انہوں نے اپنا ناشتہ کیا۔ عمل کی انگلیاں جلی ہوئی تھیں اور وہ ٹھیک سے نوالے نہیں توڑ سکتی تھی، اس لیے ساگر نے اسے کھلانے کی آفر کر دی تھی مگر اس نے منع کر دیا اور فروٹ کا کاکٹیل سیلڈ کا آرڈر دے دیا۔ عمل کا آج اس کے ساتھ یوں باہر آنا اچھا لگ رہا تھا، پتہ نہیں کیوں۔ وہ بل کے لیے جب پیسے نکال رہا تھا تو پھر عمل کی نظر اس کے والٹ پر پڑی، وہ اسی طرح نوٹوں سے بھرا ہوا پڑا تھا۔ اس نے اچھی خاصی ٹپ بھی دی تھی۔ عمل کے ذہن میں پھر سے مختلف سوال سر اٹھانے لگے تھے مگر وہ اس پہ یقین کرنا چاہتی تھی کہ وہ کوئی غلط کام نہیں کرتا تھا۔ اس نے کہا تھا وہ حلال ہی کماتا ہے تو وہ صحیح کہہ رہا تھا، مگر پھر وہی بات کہ اس کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے؟ ایک رات سے تو وہ اتنا نہیں کما سکتا۔ عمل اس دن کو انجوائے کرنا چاہتی تھی، اس لیے ان سوالوں کا کسی اور وقت پوچھنے کا ارادہ کیا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور سن رہے ہیں۔ وہ ناشتے کے بعد انہیں ایک شاپنگ مال لے گیا تھا، اچھا مال تھا۔ عمل اپنے والد کے گزرنے کے بعد کبھی کسی مال میں نہیں گئی تھی اور اب تو یہ شہر بھی دوسرا تھا، یہاں کی شاپنگ مال بھی بہت خوبصورت تھی۔ عمل اور مومنہ ساگر سے تھوڑا پیچھے چل رہی تھی جیسے وہ ان کو گائیڈ کر رہا ہو۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور دیکھ رہی ہیں۔ مومنہ کو 2-3 چیزیں پسند آ گئی تھیں، ایک ڈائری اور کچھ چاکلیٹس اس نے خریدی تھیں۔ ساگر نے اسے کچھ بھی خریدنے کا کہا تھا مگر اس کا کچھ لینے کا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا۔ ساگر نے اس کے لیے خوبصورت سا پرس خریدا تھا، وہ منع کرتی رہی مگر اس نے خرید دیا تھا۔ وہ اس کو کبھی کچھ دے نہیں پایا تھا۔ اس کے لیے کچھ کپڑے بھی اس نے خریدے تھے نکاح کے بعد مگر اس نے انہیں شروع کے کچھ عرصے تک ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا، اب کبھی کبھار پہن لیتی تھی۔ تھوڑی دیر مال گھومتے اور چیزیں خریدتے وہ کچھ تھک سی گئی تھی تو ساگر ایک فلور پر لے آیا تھا جہاں بہت سے کیفے اور ریستوران تھے۔ کیا کھانا پسند کریں گی آپ؟ اب تو ویسے لنچ ٹائم بھی گزر چکا ہے۔ انہوں نے ناشتہ بھی دیر سے کیا تھا اور اب 4 بج رہے تھے۔ باہمی مشورے اور مومنہ کی فرمائش کے بعد انہوں نے پیزا منگوا لیا تھا۔ پیزا کھانے کے بعد ساگر نے اسے یہاں کی اسپیشل کافی پلانے کا کہا اور کافی کا آرڈر آنے تک وہ باتیں کرتے رہے۔ تو تم کل کہاں گئے تھے اتنا تیار ہو کر؟
सागर को उसकी बात पे हैरत हुई। वो आज उसे बहुत हैरान कर रही थी। काम था, एक दोस्त से मिलने गया था। अच्छा, वो यूँ बोली जैसे यकीन कर लिया हूँ। ये उसकी आदत के ख़िलाफ़ था कि वो सागर की किसी बात को बग़ैर हिलो हुज्जत के मान लेती। वो अमल थी जिसे सागर की हर बात झूठ लगती थी। आपने पूछा नहीं कौन दोस्त, लड़की थी या लड़का? उसने मोमना की मौजूदगी को कुछ देर के लिए फरामोश कर दिया था। जैसे तुम मुझे तो सच बता ही दोगे। वो एकदम उसकी बात पर चल गई थी। वो जाना चाहती थी, मगर उसे अंदर ही अंदर ये भी डर था कि अगर वो वाकई लड़की कह दे तो। ओहो सागर भाई, आप दोनों को तो हर वक्त लड़ने की पड़ी रहती है। अपना फ़ोन लाएं, दे मुझे। इतने अरसे बाद तीनों इकट्ठे बैठे हैं, सेल्फी तो लेने दें। मोमना उसके फ़ोन से कुछ सेल्फीज़ ली, फिर जिससे उसे कुछ याद आया। तो मुझे वहाँ एक चीज़ अच्छी लगी थी, तो उसकी भी पिक्चर लेकर आती हूँ, आप लोग बातें करें। वो आंखें घुमाते सागर को इशारा करते खुद पता नहीं कहाँ चली गई थी। अब वो दोनों अकेले बैठे थे टेबल पर। कॉफ़ी वाला कॉफ़ी भी ले आया था और रखकर चला गया था। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ और देख रही हैं। हाँ तो अब बताओ, तुम क्या कह रहे थे? दोस्त से मिलने गए थे? मुझे तो उल्लू समझ रखा है। आधी रातों को इतना तैयार होकर कौन से दोस्तों से मिलने जाया जाता है? मुझे अच्छी तरह पता है। वो तो बच्ची सामने बैठी थी तो मैं कुछ बोली नहीं। अमल को उस वक्त से उससे इस बात ने परेशान कर रखा था कि उसने ये क्यों कहा कि लड़का या लड़की। क्या वो उसे जलता हुआ देखना चाह रहा था या कुछ और जताना चाह रहा था? जो भी था, मगर अमल उसके सामने अपनी कमज़ोरी जाहिर होने नहीं देना चाह रही थी। आपको पता है, आप गुस्से में बहुत प्यारी लगती हैं। वो चेहरा एक हाथ पर टिकाए दिलचस्पी से उसे देख रहा था। होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट रक्स कर रही थी, जैसे उसके जवाब ने मजीद मज़ा दिया। वो कुछ सख्त कहने लगी थी कि एक आदमी ने सागर को पुकारा। सागर, तुम इधर किधर? सागर भी हैरत और खुशी से उठकर उसके गले मिला था। फैमिली के साथ आया था, मीट माई वाइफ, मेरी बीवी से मिलो। उसने सर के इशारे से अमल को सलाम किया, तो अमल ने भी हल्का सा मुस्कुराकर उसी तरह सलाम का जवाब दिया। तुम उस दिन रेस्तोरां आए थे, मैनेजर ने बताया था। और वो क्या हरकत थी बिल वाली? मैंने मना किया था, वो अंग्रेज़ी में कह रहा था और सागर सिर्फ मुस्कुराया था। और मारूफ बता रही थी तुम किसी लड़की के साथ आए थे। मैं तो सुन के हैरान था, तुम कब से लड़कियों में इंटरेस्ट लेने लगे? अब समझ आया, जनाब ने शादी कर ली है। यार बुला लेते, अब इतना भी मसरूफ़ नहीं था। टाइम निकाल कर आ ही जाता। वो काफ़ी बातूनी लग रहा था और मज़ा आ गया भी। बस यार, जल्दी जल्दी में हुआ सब कुछ। लंबी कहानियाँ बाद में बताऊँगा। अमाद आया हुआ, मिलकर बैठते हैं किसी दिन। मैंने जवार से तो मिलवा दिया था, तुम भी चक्कर लगा लो किसी दिन। अच्छा, कब आया? बताया नहीं गधे ने। इधर ही ठहरे। अंदाज से लग रहा था काफ़ी गहरी दोस्ती है तीनों की। नहीं, होटल में है, मुझे कॉल कर देना टाइम निकाल कर, मैं पिक कर लूँगा तुम्हें भी। हाँ ये सही है। फिर जैसे दोनों को ख्याल आया कि वो अपनी एक्साइटमेंट में तो उसे भूल ही गए हैं। मोमना भी आ गई उतनी देर में। भाभी से मेरा इंट्रो तो करवाया ही नहीं। वो सागर को कहकर उसकी तरफ मतवजह हुआ। भाभी, मैं अहमर हूँ, सागर का दोस्त। मैनचेस्टर में मिले थे, साथ तो थोड़ा अरसा ही गुजारा, मगर दोस्ती बहुत गहरी हो गई। और आपको पता है, सारी लड़कियाँ इसके पीछे पीछे फिरती थी। जो हमें पसंद आती थी वो भी हमसे इसके लिए दोस्ती करती थी, क्योंकि ये हमारा दोस्त था। बहुत जलता था मैं इससे और ये कहता था मैंने शादी करनी नहीं। आप देखें, आपका जादू चल गया इस पर। वो काफ़ी खुश मिजाज था। ये मोमना है मेरी। वो बात पलटने को मोमना का तारुफ करवाने लगा कि अहमर ने उसकी बात बीच में ही उचक ली। इतनी बड़ी हो गई तुम्हारी बेटी, माशाल्लाह। बहन है अमल की, मेरी इकलौती साली। सागर ने आंखों आंखों में घूरियाँ दी तो वह थोड़ा संभला, फिर जाने की इजाज़त मांगी। अच्छा, फिर मैं चलता हूँ, कुछ काम है। मिलने का टाइम सेट करते हैं। मैं 1 महीने बाद मैनचेस्टर जा रहा हूँ, एक और ब्रांच खोल रहा हूँ। काम का लोड बढ़ जाएगा। लगाना कभी चक्कर मैनचेस्टर, बल्कि भाभी को भी लाना। वो यूँ कह रहा था जैसे मैनचेस्टर 7 वाली गली में वाक़ हो। वो इजाज़त लेकर चला गया तो अमल को जैसे नई उलझन सताने लगी। मोमना ने फ़ोन चुपचाप से सागर के हाथ में दे दिया और उसने बग़ैर कुछ देखे सीधा अपनी पैंट की जेब में डाल लिया। अब वो कॉफ़ी की तरफ मतवजह हो चुके थे, मगर अमल उसे अजीब नज़रों से देख रही थी। क्या हुआ? बिलाखिर सागर ने पूछ ही लिया। ये तुम्हारा दोस्त किस मैनचेस्टर की बात कर रहा था? बरतानिया के एक शहर है मैनचेस्टर, उसने बताया। तुम वहाँ क्या कर रहे थे? उसने आखिर वो सवाल कर ही लिया जो उस वक्त से उसे परेशान कर रहा था, जब उसे वह अहमर से मैनचेस्टर का नाम लेकर गया था। पढ़ने गया था, उसने यूँ सुकून से बताया जैसे आम सी बात थी उसका मैनचेस्टर में पढ़ना। मैनचेस्टर? उसने हैरत से आंखें फैलाकर पूछा। उसे जैसे यकीन नहीं आया। अगर अहमर ने मैनचेस्टर ना बोला होता तो वह समझती कि सागर कहानी बना रहा है। जी, उसने मुख्तसर जवाब देकर कॉफ़ी का घूंट भरा। मोमना उस पूरे वक्त में खामोशी से दोनों को गुफ्तगू करता देख रही थी। उसने मदाखलत नहीं की थी। क्या पढ़ने गए थे? बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, MBA। उसके जवाब पर अमल के अंदर एकदम अथल पथल होने लगी। वो जो समझ रही थी कि वो उसे आप इसलिए कहता है क्योंकि अमल की तालीम उससे ज़्यादा है, तो आज वो भरम भी चकनाचूर हो गया। वो उससे ज़्यादा पढ़ा लिखा था और वो तो बाहर की यूनिवर्सिटी में पढ़ चुका था। उसके बाद अमल चुप हो गई। वो ये सोच रही थी कि वो तो घर से भाग गया था और उसके कागजात और डिग्रियों के रिकॉर्ड्स भी घर में ही रह गए थे। फिर लेकिन मोमना की मौजूदगी में खामोश रही। उसने सोचा था घर जाकर पूछेगी। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ और देख रहे हैं। कॉफ़ी पीकर वो लोग उठे तो चलते चलते एक लड़की सागर के सामने आकर रुकी। ये आपके पैसे गिर गए थे। उसने सागर की तरफ 1000 का नोट बढ़ा रखा था। लड़की काफ़ी खूबसूरत और मॉडर्न थी, यकीनन यहीं शॉपिंग करने आई थी और वो भी अकेले।
نہیں میرے نہیں ہے شکریہ، ساگر نے بغیر تصدیق کے اسے منع کر دیا۔ رکھ لیں، آپ ہی کے ہیں، وہ ایسے بول رہی تھی جسے اسے تھمائے بغیر نہیں جائے گی۔ مجھے ضرورت نہیں ہے۔ ساگر نے دونوں ہاتھ اپنی پینٹ کی جیبوں میں ڈال رکھے تھے اور اسی طرح وہ آگے بڑھنا چاہتا تھا، مگر وہ لڑکی اسے جانے نہیں دے رہی تھی۔ آئی انسسٹ، میں اصرار کر رہی ہوں۔ عمل نے ذرا سا آگے ہو کر دیکھا، نوٹ کی ایک جانب کوئی نمبر لکھا تھا جسے پین سے لکھا ہو کسی نے۔ آپ کسی ضرورت مند کو دے دیجیے پھر، کہہ کر وہ سائڈ سے نکل گیا۔ عمل بس ایک نظر اس لڑکی پر ڈال کر باہر نکل گئی۔ عمل کو رہ کر اس لڑکی پر غصہ آ رہا تھا جو اس کے شوہر کو پھانسنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسے اپنا نمبر دے کر کیا ثابت کرنا چاہتی تھی؟ 5:30 بج رہے تھے جب وہ لوگ مال سے نکلے۔ مومنہ تو گاڑی میں سو گئی تھی اور عمل بھی کافی تھک چکی تھی۔ اس نے ساگر سے دانستہ کوئی بات نہیں کی تھی، ایک تو وہ احمد کی باتوں سے الجھی ہوئی تھی اور اب اس لڑکی کی دلیرانہ حرکت پر اس کا موڈ کافی خراب ہو رہا تھا۔ ساگر نے بھی خاموش رہنا مناسب سمجھا۔ جی تو فرینڈز، کیسی لگی آپ کا آج کے ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے ناول کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، شکریہ۔